بسم الله الرحمن الرحيم. سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز سے فراغت یعنی نماز مکمل کرنے کے بعد یہ دعا مانگیں. آئیے دعا کو سیکھتے ہیں اور اس کا ترجمہ بھی یاد کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ترجمہ: اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کی بادشاہی ہے، وہ لائق تعریف ہے، وہ زندہ رکھتا ہے اور موت دیتا ہے، اس کے قبضہ و اختیار میں بھلائی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اے اللہ، تیرے دیے کو کوئی روکنے والا نہیں، جسے تو روک دے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور کسی طاقتور کو اس کی طاقت تیرے عذاب سے نہیں بچا سکتی.